والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله، أن أطاعه الله ورسوله بحقه. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سبحان الله، سجع ہمارا مالک اور سجع ہمارا مالک کے سوا اس مرتا کوئی عمارت لائق نہیں، اور سب سے اس کا پیارے غریب صلی اللہ علیہ وسلم کہ آج دبا سلطان پور میں نماز جمعہ سے پہلے اس عظیم شان اجتماع میں دل کے ذکر کی خاطر میرا نام آدھے الحمد للہ حضور علیہ السلام کے ذکر کی خوبصورت محفل ہے، خوبصورت انداز میں ہزاروں کی تعداد میں حضور کے غلام اپنے آقا علیہ السلام سے اظہار محبت کی خاطر کے مجمع ہیں. اللہ کریم ہم سب کو مرتے دم تک حضور سے وابستہ رہنے کی توفیق، حضور علیہ السلام کی حقیقی معنوں میں محبت بھی عطا فرمائے اور اس کے تقاضوں پر پورا اترنے کی توفیق دے. با سلطان پور میں کافی عرصے کے بعد آنا ہوا ہے، آپ لوگوں کے حضور علیہ السلام کی محبت سے کھلے ہوئے چہرے دیکھ کے دل کی دھڑکنیں آپ کو سلام ہوا. حضور علیہ السلام کے ذکر کی خاطر ہی میں نے آپ سے مخاطب ہونا ہے. یاد رکھیے گا، ہمارے آقا علیہ السلام کو جو اللہ نے مقام عطا فرمایا وہ سب سے بلند ہے. ہمارے آقا علیہ السلام کا مقام سب سے بلند ہے. ہمارے آقا علیہ السلام کا مقام اتنا بلند ہے، اس کی بلندیوں کی کوئی اندازہ لگا نہیں سکتا، اور اندازہ اس کی بلندیوں کا لگایا جا سکتا ہے جس کی بلندی کی کوئی حد ہو. حضور تو ملا آخرا تو خیر اللہ کا میاں رولا کی شان لے کے آئے ہیں کہ ہر لمحہ حضور کی شانوں میں اضافہ ہونا ہے. لیکن آج ایک ایمان میں تھوڑی دیر آپ سے گفتگو کروں گا. ہمیں کوئی بھی مشکل ہو، کوئی بھی پریشانی ہو، کوئی بھی تنگی ہو، کوئی خوشی ہو، کوئی غم ہو، کچھ بھی ہو، ہماری نظریں گنبد خضرہ کی طرف لگی رہتی ہیں. ہماری نظر فوراً گنبد خضرہ کی طرف جاتی ہے، فوراً حضور علیہ السلام کو پکارتے ہیں، فوراً یا رسول اللہ کو پکارتے ہیں، رسول اللہ کی بارگاہ سے مدد طلب کرتے ہیں، رسول اللہ کی بارگاہ سے بھیک طلب کرتے ہیں. یاد رکھیے گا، حضور علیہ السلام سے مانگنا یہ شرک نہیں ہے، حضور علیہ السلام سے مانگنا یہ بدعت نہیں ہے، حضور سے مانگنا یہ شریعت کے خلاف نہیں ہے، بلکہ یہ ہے قرآن کے حکم کے مطابق ہے. یاد رکھیے گا، جب ہم حضور سے بھیک مانگتے ہیں نا، جب بھی ہمیں کچھ چاہیے ہو حضور کی طرف رخ کرتے ہیں. کیونکہ دو تھوڑی دیر ہے، میں نے اس موضوع کا انتخاب اس لیے کیا ہے کہ یاد رکھنا، کہیں دائیں بائیں نظریں نہ جمانا، کہیں آگے پیچھے نہ دیکھنا. اللہ نے ہمیں ایسا آقا دیا ہے کہ دنیا و آخرت کے تمام خزانے ہمارے آقا علیہ السلام سے ہیں. اپنے گنبد خضرا سے نہ ہٹانا، اپنی نظروں کا مرکز گنبد خضرا کو بنا کے رکھنا. دین چاہیے تو وہ بھی مصطفیٰ دیں گے، دنیا چاہیے تو وہ بھی مصطفیٰ دیں گے، نعمت چاہیے تو وہ بھی مصطفیٰ دیں گے، رحمت چاہیے تو وہ بھی مصطفیٰ دیں گے، بخشش چاہیے تو وہ بھی مصطفیٰ دیں گے، شفاعت چاہیے تو وہ بھی مصطفیٰ دیں گے، کوثر چاہیے تو وہ بھی مصطفیٰ دیں گے، جنت چاہیے تو وہ بھی مصطفیٰ دیں گے، جو کچھ میرے لادس سے مصطفیٰ سے ملے. میں قرآن حدیث سے ثبوت پیش کرتا ہوں، ہم جو حضور علیہ السلام سے مانگتے ہیں، جب ہم نے عشق کے نام پہ نیا بازار گرم نہیں کیا. خوبصورت کہا مولانا احمد رضا خان نے کہ وہی رب ہے جس نے آپ کو ہم اتن کرم بنایا، ہمیں بھیک مانگنے کو آپ کا آستاں بتایا، تجھے حمد ہے خدایا، تجھے حمد ہے خدایا. ہمیں حضور علیہ السلام کا دروازہ بھیک مانگنے کے لیے یہ اللہ نے بتایا ہے، ہمیں حضور علیہ السلام کا در دارت بھکاری بننے کے لیے اللہ نے بتایا ہے. قرآن کریم میں سورہ حشر کی آیت نمبر 7 میں اللہ کریم ارشاد فرماتا ہے کہ
جو میرے حبیب علیہ السلام دیں وہ لے لو, اور جس سے میرے حبیب روک دیں اس سے رک جاؤ. یہاں امام حضرت راضی بھی کہتے ہیں کہ یہ یہاں جو ماں ہے یہ عموم کے لیے ہے, یہ صرف مال غنیمت کے لیے نہیں ہے, یہ صرف شریعت کے قوانین کے لیے نہیں ہے, یہاں ماں عموم کے لیے ہے, اس میں ہر عطا شامل ہے. اللہ کریم فرما رہے جو آپ اس کو پاس دیں وہ لے لو. مفسرین کہتے ہیں پتہ چلا جب عموم کے ساتھ خیال آیا تو جو دربار میں نہ ہو. کوئی آیا اس نے نکلی ہوئی آنکھ مانگی, حضور نے آنکھ درست کر دی. کوئی آئے عورت مردہ بچہ لے کے آئی, حضور نے مردہ بچے کو زندہ کر دیا. شہد النبوہ کے حدیث کے مطابق جابر کے بچے مر گئے, حضور علیہ السلام نے ان کے بچوں کو زندہ کر دیا. بخاری کے حدیث کے مطابق چار بندوں کے کھانوں میں لعاب پھینکتے تو ہزاروں لوگ اس کو کھا لیا کرتے. اگر کوئی دین مانگنے آیا مصطفیٰ نے دین دے دیا, اگر کوئی دنیا مانگنے آیا مصطفیٰ نے دنیا دے دی, اگر کوئی جنت مانگنے آیا مصطفیٰ نے جنت دے دی, اگر کسی نے کہا چاند توڑ کر دکھاؤ مصطفیٰ نے ایک اشارے سے چاند توڑ دیا, اگر کسی نے کہا کہ نماز رہ گئی حضرت علی نے کہا حضور نے ایک اشارے سے سورج کو موڑ دیا, اگر کسی نے کہا درخت کو بلا کر بتاؤ حضور کے ایک فرمان پر درخت دھوڑا چلا آیا. حضرت جابر کہتے ہیں کوئی چیز ایسی نہیں ہے جو حضور کے دربار میں نہ ہو, لیکن ہاں ایک چیز ہے جو حضور کے پاس نہیں ہے, ایک چیز ہے جو حضور کے دربار میں نہیں ہے, بخاری میں موجود ہے. حضرت جابر سے سوال کیا سوال کرنے والوں نے, جابر یہ کیا کہہ رہے ہو, بھلا ایسی بھی کوئی چیز ہے جو حضور کے دربار میں نہیں ہے؟ کہا ایک لفظ نہیں ہے جو مصطفیٰ کی دعا نہیں دیکھا لوگوں پہ جس کے سائل میں نہیں آتا. مانگے جائیں گے منہ مانگی پائے گے, سرکار میں نہ لا ہے نہ حاجت اگر کی ہے, منتا کا ہاتھ اٹھتے ہی داتا کی دین تھی, دوری قبول و عرض میں بس ہاتھ بھر کی ہے, لب وا ہے آنکھیں بند ہیں پھیلی ہے جھولیاں, مزے کی بھیک آپ کے پاس. خوب کہا مولانا احمد رضا خان نے, کہا کہ تم بس جنت کے ہی طلب میں لگے رہتے ہو,
تمہیں بس جنت کے سوا کچھ نظر نہیں آتا، بس تمہاری ہر عبادت کا مرکز یہ ہے بس جنت مل جائے۔ احمد رضا خان کہتے ہیں اتنا عجب بلندی ہے جنت پہ کس لیے، دیکھا نہیں کہ بھیک وہ کس اونچے گھر کی ہے، کہا یہی تو وہ دربار ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، کہا یہی تو وہ دربار ہے، دنیا چاہیے تو وہ بھی مصطفیٰ سے ملے گی، آخرت چاہیے تو وہ بھی چابی مصطفیٰ کے پاس ہے۔ حضرت جابر کہتے ہیں کوئی چیز ایسی نہیں ہے جو حضور کے دربار میں نہ ہو، سوائے لفظ نہیں کے۔ حضور کبھی کسی کو لا نہیں فرماتے، حضور کبھی کسی کو قاری نہیں بھیجتے، جو میرے مصطفیٰ کے دروازے پہ آئے مصطفیٰ اس کی جھولی کو بھر دے۔ اللہ نے مجھے زمین کے تمام خزانوں کی چابیاں عطا فرمائی ہیں، اللہ نے مجھے تمام خزانوں کی چابیاں عطا فرمائی ہیں۔ اللہ اکبر۔ مولانا احمد رضا خان اس حدیث کی تشریح میں کہتے ہیں اور حدیث کا ذکر کرتے ہیں جن میں جنت کی چابیوں کا ذکر ہے، جن میں عرش کی چابیوں کا ذکر ہے، جن میں رحمت اور نعمت کی چابیوں کا ذکر ہے۔ مولانا احمد رضا کہتے ہیں اگر ان حدیث کا مطالعہ کیا جائے تو یہ بات واضح ہو جاتی ہے، دنیا کی چابی بھی مصطفیٰ کے پاس ہے، جب تک ادھر کا سواری نہیں بنو گے بات نہیں بنے گی۔ حضور کا میں بتا رہا ہوں جس کو جو چاہیے دروازہ مصطفیٰ سے ملے گا۔ اور ایک بات کا اس بات کا قرآن سے ثبوت پیش کرنا چاہتا ہوں کہ صرف مدینہ منورہ جانے سے بات نہیں بنے گی، صرف یہاں بیٹھ کے حضور کو ماننے سے بات نہیں بنے گی، بات بنانے کے لیے حضور سے مانگنا ضروری ہے۔ قرآن میں آپ نے آیت پڑھی ہوگی، آیت تو آپ نے سنی ہوگی لیکن یہ تبصرہ شاید نہ سنا ہو۔
ولو انهم اذ ظلموا انفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. جب بھی اپنی جانوں پہ ظلم کر بیٹھو حضور کی بارگاہ میں حاضر ہو جاؤ, خالی وہاں جانے سے بات بن جائے گی نہیں, واستغفر اللہ وہاں جا کر اللہ سے معافی مانگو تب بھی بات بن جائے گی نہیں, واستغفر لهم الرسول پھر رسول اللہ تمہاری سفارش کرے, جب رسول اللہ سفارش کریں گے تو لوجدوا الله توابا رحيما. کرنے لگا ہوں بڑا اہم نقطہ ہے, خالی حضور کے پاس جانے سے بات نہیں بڑھے گی, حضور سے مانگنا پڑے گا. جو مکتا بن کے مدینہ شریف نہیں جاتا اس کو نہیں ملے گا, دنیا ضرور مل جائے گی لیکن آخرت نہیں ملے گی, آخرت ملنے کے لیے حضور کا مانگنا. اب اللہ نے کیا کہا, مدینہ شریف چلے جاؤ, یا اگر کوئی جا نہیں سکتا وہ گھر سے حضور کا قصد کر لے, حضور سے مانگو, اللہ سے مانگو پھر حضور کی سفارش ہو, واستغفر لهم الرسول پھر رسول اللہ تمہاری سفارش کرے. اللہ نے شرط کیا رکھی, لوجد اللہ تواب رحیم کی اپنی مغفرت اپنی بخشش کے پروانے جاری کرنے کی. اللہ نے شرط کیا بیان فرمائی, واستغفر لهم الرسول رسول اللہ تمہاری میرے آگے سفارش کرے. بڑی غور کیجئے گا, اگر اللہ فرماتا نا واستغفرت لهم, اے میرے حبیب جو آپ کے پاس آ جائے آپ اس کی سفارش کرو, پھر منگتا بننے کی ضرورت نہیں تھی, پھر حضور سے بھیک مانگنے کی ضرورت نہیں تھی, پھر حضور کا سواری بننے کی ضرورت نہیں تھی. مثال کے طور پہ اگر ایک مجلس ہو, میرے مرشد کریم تشریف فرما ہوں اور وہ مجھ سے کہے کہ تم فلاں کا کام کرو, تو پھر میں مجبور ہوں اس کا کام کرنے کے لیے, میرا دل ہو یا نہ ہو مجھے اس کا کام کرنا پڑے گا, اور پھر اس کو آ کے مجھ سے منتیں کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی, اس کو میرے سے بھیک مانگنے کی ضرورت نہیں ہوگی, اس کو میرے آگے جھولی پھیلانے کی ضرورت نہیں ہوگی, وہ میرے پاس آئے گا بولے گا مجھے آپ کے شیخ نے بھیجا ہے اور شیخ کہہ چکے ہوں گے اس کا کام کرو, مجھے کام کرنا پڑے گا. لیکن اگر میرے شیخ کسی کو کہے کہ اگر وہ کہے تو میں تمہارا کام کروں, پھر کہانی اور پھر کہانی میرے ہاتھ میں ہوگی, پھر اس کو ہاتھ مجھ سے مجھے منانا پڑے گا, اگر میں نہیں مانوں گا اس کو میری محنت کرنی پڑے گی, اگر میں پھر بھی نہیں مانوں گا اس کو میرے آگے ہاتھ جوڑ میرے ہوں گے, میرا کام کر دو پھر آگے میری مرضی, میں اس کا کام کروں نہ کروں. اگر سفر کر کے آیا ملتان, ساری رات ملتان اجتماع میں رہا, ابھی یہاں آیا ہوں, لیکن میں چاہتا ہوں ایک بار آپ لوگ سارے میرے ساتھ مل کے پڑھیں. کیا خوب کہا مولانا احمد رضا خان نے, کل کے ہاتھ yeah.
دیا شعر پڑھنے کا. اس دور میں سب سے زیادہ مزہ مجھے ہی آتا. یہ جو میں شعر پڑھنے لگا ہوں اس پرفتن دور میں شاید سب سے زیادہ مجھے ہی یہ دو اشعار پڑھنے کا مزہ آتا ہو. Come on, look at us.
بے ناز، کسی کا انتظار بے ناز، کسی کا بے حسن بے ناز، ہمیں ناز ہے جو اس سارے جنگ کا سلطان ہے وہ ہمیں اس کا امتی ہے جس کا امتی ہونے کے لیے اللہ کے نبی نبوت کا تاج دیتے اور کہتے ہیں یا اللہ یہ لے لے اپنے حبیب کا غلام. ہمارا نبی کون ہے؟ صبح لیاقت صاحب خوبصورت سنگی ہے جب سلطان بڑا خوش ہوا میں یہاں آ کے ابھی یہاں آ رہا تھا میرے شاہ خطامی نے مجھے فون پہ کہا کہ آپ اعلان کر کے یہ ضرور کہیے گا کہ انشاءاللہ انہی تین چار مہینوں میں میرے شاہ خطامی بھی یہاں تشریف لائیں. ابھی جمعہ کا وقت پہ ہم نے نماز جمعہ پڑھنی ہے بس بات کو سمیٹ رہا ہوں. خوبصورت سنگی ہے آپ، آپ کی خوبصورت محبت ہے اور یہاں کام کا بھی ذرا تیز کیجئے، ہمارے بازو بنیے، عشق رسول کا فروغ کریے، عیدگاہ شریف کا بازو بنیے، کمیٹی کے اور سنگیوں کے ساتھ مل کر کام کیجئے. اور ہم نے یہ بتانا ہے کہ یہ غلامی موت بھی ہم سے چھڑا سکتی نہیں، قبر میں بھی مصطفیٰ کے گیت گاتے ہیں. اچھا اللہ نے قرآن کریم میں فرمایا ان اغلاہم اللہ ورسولہ من فضلہ، ان کو غنی کیا اللہ نے اور اس کے رسول نے اپنے فضل سے. احمد رضا کہتے ہیں ہاں یہی جگہ ہے کہ غیظ میں چل جائے بے دلوں کے دل، کہا دیکھ لو اللہ نے جیسے اچھا اللہ نے کتنوں کا ذکر کیا؟ دو کا. ان اغراہم اللہ کہے کہ حسان حسیب و رحمان اور فلاں شخص اس محفل میں آ رہا ہے، کیا یہ جملہ صحیح ہوگا گریمیٹکلی؟ اگر کوئی کہے کہ عبد القدیر مدنی اینڈ صوفی لیاقت صاحب اس کمنگ ان دی محفل، کیا یہ جملہ صحیح ہوگا یہ جملہ غلط ہوگا؟ اس کی وجہ کہ ایک کے لیے واحد ہوتا ہے اور دو کے لیے جمع ہوتا ہے، اسی طرح عربی میں ایک کے لیے واحد ہوتا ہے، دو کے لیے تثنیہ ہوتا ہے اور تین یا اس سے زیادہ کے لیے جمع ہوتا ہے. اب اللہ کے کلام میں غلطی کا تصور تو کفر ہے، اللہ کے کلام میں غلطی کا تصور کفر ہے. اب کیونکہ عربی کا یہ قاعدہ ہے اور قرآن عربی میں نازل ہوا کہ ایک کے لیے واحد ہے اور دو کے لیے تثنیہ ہے، اللہ کے کلام میں غلطی کا تصور کفر ہے. لیکن کیا بات ہے، اللہ نے اپنا اور رسول کا ذکر کرنے کے بعد جمع یا تثنیہ کیوں نہیں فرمایا؟ واحد ضمیر ذکر کر، نہیں سمجھے وہ ضمیر ذکر کروائے جو واحد کے لیے استعمال ہوتی ہے. مفسرین نے تحقیق کی، یا اللہ یہ کیا ہوتا ہے دو کا ذکر آیا اور ضمیر واحد کی آئی؟ مفسرین کہتے ہیں رکھنا، ہماری اور کوئی پہچان نہیں ہے، ہم مسلمان ہیں، فقہ میں ہم حنفی ہیں، مسلک میں ہم اہل سنت ہیں، ہمارا مسلک کیا ہے؟ اہل سنت ہے. اور سلسلے میں میں نقشبندی ہوں، کوئی سلسلہ عالیہ چشتیہ سے ہے، کوئی سلسلہ عالیہ قادریہ سے ہے، کوئی سلسلہ سہروردی سے ہے، مختلف سلاسل ہیں، سب مدینہ منورہ کا رسول. ہم اور کچھ بھی نہیں ہیں، ہم اور کچھ بھی نہیں ہیں، ہم مسلمان ہیں، ہم حنفی ہیں، ہم سنی ہیں، اور پھر اپنے اپنے مشائخ کے ذریعے سے ہماری نسبتیں، انہی نسبتوں کو ہمارے نام کے ساتھ آنا چاہیے. میں بات کر رہا تھا ہم حنفی ہیں، امام ابو حنیفہ شاگرد ہیں حضرت جعفر صادق کے. مولانا پتہ نہیں کیا بات ہے، اس دور میں کوئی ایسا مجدد گزرا ہی نہیں ہے جس نے اہل بیت کے حقوق غلامی نہ کی، اس دور میں ایسا کوئی ولی گزرا ہی نہیں ہے جس کے دل میں اہل بیت کی عقیدت نہ. حضرت ابو حنیفہ کا نام نہ
مانتا. کہتے ہیں میں پڑھ رہا تھا, حضرت جابر صادق نے کھانا کھایا, یہ حضرت امام باقر کے بیٹے ہیں, اور حضرت امام باقر حضرت زین العابدین کے بیٹے ہیں, اور حضرت زین العابدین سیدنا امام مسلم کے بیٹے ہیں. کہتے ہیں کہ امام جابر صادق نے کھانا کھایا اور کھانے کے بعد کہا, یا اللہ یہ کھانا تیری طرف سے تھا اور تیرے رسول کی طرف سے تھا, تو تیرا شکر اور تیرے رسول کا شکر. حضرت امام ابو حنیفہ کہتے ہیں میں نے اپنے استاد سے پوچھا, حضور اللہ کا شکر تو سمجھ میں آ رہا ہے, یہ جو آپ نے مصطفیٰ کا شکر کیا یہ کیا ہے؟ کہا تم نے کبھی قرآن کی آیت نہیں پڑھی, ان اغناہم اللہ ورسولہ بفضلہ. امام جابر صادق نے حضرت امام ابو حنیفہ سے کہا, اے نعمان جب اللہ اپنے اور رسول کی عطا میں فرق نہیں کرتا تو میں کون ہوتا ہوں فرق کرنے والا؟ وہ کہتے ہیں یہ سنی رسول اللہ کو اللہ سے ملاتے ہیں. میں نے کہا شرک ہے رسول اللہ کو اللہ سے ملانا شانوں میں. اگر کوئی کہے رسول اللہ شانوں میں اللہ جیسے ہیں تو بہت بڑا مشرک ہے. اگر کوئی کہے رسول اللہ خزانوں کے خالق ہیں تو وہ بہت بڑا مشرک ہے. اگر کوئی کہے رسول اللہ ذاتی اختیارات والے ہیں, اللہ ذاتی حضور علیہ السلام عطائی اختیارات والے ہیں, حضور کے بعد جو کچھ ہے اللہ کا ہے. اگر ان تمام خزانوں کو کوئی کہے کہ یہ حضور کا ذاتی ہے عطائی نہیں ہے تو وہ بھی شرک کر رہا ہے. یہ ہمارا عقیدہ ہے. لیکن جو یہ بولی بولتے ہیں کہ ہم رسول اللہ کو اللہ سے ملاتے ہیں, میں کہنا چاہتا ہوں بھائی شرارت نہ کرو, شانوں میں ہم نہیں ملاتے, شانوں میں ملانے والا مشرک ہے. لیکن ایک بات اور سن لو, ملایا اس کو جاتا ہے تو روٹ چکے ہو, ملایا ان کو جاتا ہے جن میں پاس میں آ گئے ہو. وہ اللہ نے رسول کو جدائی کب کیا ہے کہ کوئی ملائے؟ اپنی بات کو سمیٹوں گا. حضور علیہ السلام کو اللہ نے تمام خزانوں کو اختیار عطا فرمایا اور تمام خزانوں پہ تصرف بھی عطا فرمایا. حضور جب چاہے جس کو چاہے جو چاہے عطا فرمایا, یہ میرے آقا علیہ السلام کا اختیار. حضور جب چاہے جس کو چاہے جو عطا فرما دے. اللہ نے ہر خزانے کا اختیار مصطفیٰ کو عطا فرمایا. اب اللہ قریب ہے, قرآن کریم میں فرمایا قل اللہم مالک الملک, اللہ کریم ہے, اے میرے حبیب فرما دیجئے اللہ مالک الملک ہے اور وہ جس کو چاہتا ہے ملک عطا کرتا ہے. اللہ حاکم ہے, اللہ بادشاہ ہے اور وہ جس کو چاہے بادشاہ عطا کرتا ہے. اب پتہ چلا کسی کو بادشاہ کہنا شرک نہیں ہے. اللہ فرما رہے میں جس کو چاہتا ہوں بادشاہ بنا دیتا. اب اللہ نے کسی کو ایک خطے کا بادشاہ بنا دیا, کسی کو ایک قبیلے کا بادشاہ بنا دیا, کسی کو ایک قوم کا بادشاہ بنا دیا. آپ نے پاکستان میں بڑے بڑے مناظر دیکھے ہوں گے, بڑی بادشاہت ہوتی ہے, راج ہوتا ہے, اختیار ہوتا ہے, ایک وقت آتا ہے نام ہی ختم ہو جاتا ہے, لوگ نام لیتے ہوئے ڈرتے ہیں. ایسے ایسے بادشاہتیں بھی پاکستان میں دیکھی, دنیا بھر میں دیکھی. ہر بادشاہ کی وقت کے ساتھ ساتھ یہ بادشاہت ختم ہو جاتی ہے جب وہ گھر جاتا ہے. دونوں صورتوں میں بادشاہ آگ سے جاتی رہتی ہے. اور ہر بادشاہ محدود خطے کا بادشاہ, محدود قوم کا بادشاہ, محدود وقت کے لیے بادشاہ, محدود اختیار کے ساتھ بادشاہ. تب حضور تشریف لائے نا, اللہ نے فرمایا فلا وربک لا یؤمنون حتى یحکموك فیما شجر بینہم. یہ ایسا بادشاہ نہیں ہے جو مر جائے گا, یہ ایسا بادشاہ نہیں ہے جس کی بادشاہ ختم ہو جائے گی. اللہ نے فرمایا قیامت تک جس کو خدا کو خدا ماننا ہوگا اس کو مصطفیٰ کو بادشاہ ماننا ہوگا. اللہ کریم اس محفل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. اللہ کریم ہم سب سبحان اللہ حضور علیہ السلام سے وابستہ رہنے کی توفیق عطا فرمائے. تبا سلطان پور کے سب سنیوں نے ماشاءاللہ ہمیشہ کی طرح دل خوش کر دیا. ندیم صاحب بھی ماشاءاللہ مدینہ منورہ سے حاضر ہیں. سارے کہ با سلطان پور کے سنگیوں کو میں دل کی عطا بیانیوں سے مبارک بات پیش کرتا ہوں اور آپ کی عقیدتیں دیکھ کے دل کی دھڑکنیں آپ کو ایک بار پھر سلام کرتا ہوں.
خوبصورت گلشن ہے حضرت خواجہ خواجیاں خواجہ حبیب الرحمن رحمت اللہ علیہ، میرے شیخ کامل یہاں تشریف لاتے ہیں، اللہ قریب اس گلشن کو تعصب قیامت آباد رکھے اور نظر بد سے محفوظ فرمائے۔ میں نے جیسا اعلان کیا انشاءاللہ مارچ کے مہینے میں یہاں ایک خوبصورت محفل ہوگی اور میرے شیخ تشریف لائے گا، کا دورہ ہوگا، اس کے لیے آپ سب احباب یہاں سگیوں کے ساتھ رابطے میں رہیے۔ یاد رکھیے گا یہ دنیا آپ کو دنیا نہیں کام آئے گی، اصل آخرت ہے، آخرت سنوارنے کے لیے ذکر مصطفیٰ کے ساتھ جڑنا ہوگا، ذکر مصطفیٰ کے ساتھ جڑنا ہوگا، اپنی آخرت کا ایک اکاؤنٹ کھولیے اور اس اکاؤنٹ میں کچھ ڈالتے رہیں گے اور اس اکاؤنٹ میں آپ کی وہ خدمات ملے گی جو دین کی خاطر آپ کریں۔ یہاں کی کمیٹی کے سنگیوں کے ساتھ آپ سب آپ بھرپور تعاون کیجیے، سرفراز صاحب یہیں کہیں ہوں گے، سرفراز صاحب بھی ماشاء اللہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں، سب سنگیوں کا نام سب سنگیوں میں سب ہی آ جاتے ہیں، اب سب سنگی ہمارے بازو ہیں، کمیٹی کے جتنے سنگی ہیں ان کے ساتھ مل کے کام کیجیے، جتنی خوبصورت تعداد میں یہاں الحمدللہ آپ عید شریف سے منسلک سنگی ہیں، آپ سب کو متحرک ہونا چاہیے، صرف یہ نہیں کہ جب یہاں دورہ ہو آپ کو سارا سال اپنا ہر روز کا نہیں کر سکتے تو ہر دو دن میں سے کچھ دیر اپنے خدمات دین میں طریقت کے کام کے لیے نکالنی ہوگی، آپ ہمارے بازو بنیے، یاد رکھیے گا دوستو یہی وہ چیز ہے جو آپ کو دنیا میں بھی کام آئے گی اور آخرت میں بھی کام آئے گی۔ مارچ کے مہینے میں میرے شیخ کامل یہاں تشریف لانا ہے، آپ آج سے کمیٹی کے ساتھ مل کے اس کی تیاری شروع کیجیے، وہ پروگرام بھی عظیم الشان ہونا چاہیے اور اس کے علاوہ بھی ہمارا جو عشق رسول کا پیغام ہے، ہمارا جو مصطفیٰ سے مل جانے کا پیغام ہے، ہمارا جو اللہ کے ساتھ تعلق جوڑنے کا پیغام ہے، ہمارا جو سیدہ فاطمہ زہرا سلام علیہا کی محبت کا پیغام ہے، ہمارا جو حضور علیہ السلام کو سے وفا کرنے کا پیغام ہے، ہمارا جو حضرت خواجہ عبد الکریم رحمت اللہ علیہ کے سلسلے کا پیغام ہے، اس کو پھیلانے کے لیے آپ میں سے ایک ایک سنگی کی ذمہ داری ہے کہ وہ ہمارا معاون بنے۔ اذان ہوگی، جمعہ ہوگا، نماز جمعہ کے بعد میری خواہش ہے، میں خواہش لے کے آیا تھا کہ صوفی لیاقت صاحب سے وہ کلام سنیں گے، آئیے ٹھنڈیاں ہواؤں فاروق میری صاحب ایک نعت پڑھیں گے، پھر انشاءاللہ یہاں دعا اور ملاقات ہوگی نماز جمعہ کے لیے۔